नीचे मैंने दबा के रखा और ठीक है आज ही ला बंदा मार बढ़ के ख्याल रखी यार। हो गया तमाम इंसानियत की हिफाजत फरमा दे या अल्लाह। इस दरबार आलिया के सदक़े में उर्स पाक के सदक़े में इस भंडारे के सदक़े में मौला हमारी इस दुआ को कबूल फरमा दे, इलाही कबूल फरमा दे। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आमीन आमीन। उर्स के इस मुबारक मौका पर मैं सभी को मुबारकबाद देता हूँ। और ये दिन जैसा कि बताया गया कि काफ़ी वर्षों बाद जिस प्रकार से महामारी फैली थी उसके कारण नहीं हो सका। और बाबा बुड्ढन अली शाह का ये स्थान अपने आप में एक बड़ा महत्वपूर्ण रखता है। इसमें एक मान्यता है कि जो भी यहाँ से जहाज़ जाता है यहाँ पर एक तरह से माथा टेक करके जाता है। और इस स्थान की विशेषता ये है कि यहाँ पर हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभी तरह के धर्मों के लोग आते हैं। तो जिस प्रकार से यहाँ बाबा बुड्ढन अली शाह के यहाँ पर आते हैं, इसी तरह से समाज में भी एक भाईचारा, एक गुलदस्ता बनाने की ज़रूरत है। मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ पर एक कोशिश करनी चाहिए, एक संकल्प लेना चाहिए हम सब मिल करके इस जम्मू कश्मीर की बेहतरी के लिए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। दूसरा भारतीय जनता पार्टी का भी शुक्रिया, क्योंकि वक्फ बोर्ड 3-4 महीने पहले बना, बहुत डिमांड थी और शिया सुन्नी की वो जो रिफ्ट थी ख़त्म करके एक जॉइंट वक्फ बोर्ड बनाया। और यहाँ आने का मकसद यही है, आप देखिए कि यहाँ 1 लाख के करीब लोग आज पूरे दिन में आएंगे, जिसमें से 50,000-60,000 के करीब हिंदू हैं, 20-30 हज़ार सरदार हैं, 5-7 हज़ार क्रिश्चियंस हैं और 20-25-30 हज़ार मुसलमान हैं। ये रियल एसेंस है स्पिरिचुअलिज्म की जम्मू कश्मीर में। और जो नेगेटिव फोर्सेस जम्मू कश्मीर पर नज़र लगाने की कोशिश करती हैं, हिंदू मुसलमान की पॉलिसी से सियासत करती हैं, उनको एक कड़ा जवाब है इस दरगाह के वसादत से कि हम सब भारतीय हैं, हम सब जम्मू कश्मीर में के निर्माण में अपना हाथ बटाना चाहते हैं। आगे बढ़ के जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी को एक फ्लोरिशिंग यूनियन टेरिटरी बनाना चाहते हैं और बिना दुआओं के वो मुकम्मल नहीं है। तो इसलिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मोहतरम हज़रात, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप हज़रात को इस चैनल के ज़रिए हम बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं। हज़रत पीर बाबा बुड्ढन अली शाह रहमतुल्लाह अलैह का आज आस्थाने में आपने सब ने शिरकत फरमाई है। आज बाबा साहब का बड़ा दिन है, उर्स मुबारक का दिन है। जो ये उर्स मुबारक जो है 3 साल कोरोना की महामारी की वजह से नहीं मनाया जा सका था, तो अल्लाह का करम हुआ, बाबा बुजुर्गान दीन बाबा बुड्ढन शाह रहमतुल्लाह अलैह के दरबार का फैज़ हुआ है कि 3 साल के बाद आज हमारी पूरी रियासत के अंदर पूरे जोर खरोश के साथ सारे लोग शिरकत करने के लिए आए हैं। बाबा बुड्ढन शाह रहमतुल्लाह अलैह का उर्स पाक आज मनाया जा रहा है। तो हज़रात, आपको ये इत्तला दी जाती है, ख़बर दी जाती है कि बाबा बुड्ढन शाह रहमतुल्लाह अलैह का जो उर्स पाक वक़्फ़ बोर्ड की तरफ से मनाया जा रहा है और इसकी देखरेख वक़्फ़ बोर्ड कर रही है, इंतज़ामिया वक़्फ़ बोर्ड है। और ये दरगाह बहुत कदीम है, तकरीबन 500 साल पुरानी दरगाह है। इसकी बहुत अहमियत है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हर धर्म के लोग, हर मज़ाहिब के लोग, हिंदू भाई साहब और सिख भाईजान और हमारी मुस्लिम कमेटी के लोग, दीगर तमाम मज़ाहिब के लोग इस दरबार में आए हैं, आ रहे हैं, आते हैं, जाते हैं और सब अपनी अपनी दुआएं लेकर जाते हैं। बाबा बुड्ढन शाह रहमतुल्लाह अलैह का उर्स पाक जो है
بہت جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے اور لنگر کا اہتمام کیا گیا ہے۔ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ لنگر کا بھی اہتمام لے کر کے جائیں گے، لنگر میں شرکت کر کے جائیں گے اور دربار میں اپنے لیے دعا کر کے جائیں اور پوری ریاست کے لیے دعا کر کے جائیں، اپنے ملک کے لیے دعا کر کے جائیں۔ ہمارے مہمان خصوصی ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارے مہمان خصوصی جناب کول صاحب حاضر ہوئے ہیں، کویندر گپتا صاحب حاضر ہوئے ہیں، ہمارے جناب کاظمی صاحب حاضر ہوئے ہیں، سہیل کاظمی صاحب اور نسیم ملک صاحب، دیگر ہمارے چودھری صاحب اور بڑے بڑے افسران حاضر ہوئے ہیں۔ سب نے یہاں پر حاضر ہو کر کے دربار میں شرکت کی ہے، سب نے بھی دعا مانگی ہے، ریاست کے امن سلامتی کے لیے دعا مانگی ہے۔ ہم بھی یہی دعا کرتے ہیں کہ بابا بلند شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا فیض سب پر جاری و ساری رہے۔ آپ ایک بات یہ بھی سمجھ لیں کہ بابا بلند شاہ رحمۃ اللہ علیہ جو ہے بہت بڑے پائے کے بزرگ ہیں، بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں۔ یہ عراق سے بغداد شریف سے چل کر کے آئے، بابا گرو نانک صاحب کے وقت میں رہے، ان کی دوستی رہی۔ ایک مرتبہ بابا گرو نانک صاحب ان کے پاس تشریف لائے، کہا ہمارے متر آئے ہیں، ہمارے دوست آئے ہیں۔ بابا بلند شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے شیر کو حکم دیا کہ جا کر کے میرے دوست کے لیے کچھ لے کر کے آؤ۔ آپ کو یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ بابا بلند شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے پوری زندگی میں صرف بکری کا دودھ ہی نوش فرمایا ہے، دودھ ہی پیا ہے۔ آپ کی خدمت میں بکریاں ہوتی تھیں، آپ کی خدمت میں شیر ہوا کرتے تھے، شیر ہی بکریوں کو چرایا کرتے تھے اور شیر ہی بکریوں کی دیکھ ریکھ کرتے تھے۔ تو آپ کا حکم شیر پاتے ہی جاتا ہے، بکری کے تھن کے نیچے جو ہے دودھ کا کٹورا رکھ دیتا ہے اور اس کے قدرتی بکری کے تھن سے دودھ گرنا شروع ہو جاتا ہے اور دودھ بھر جاتا ہے، کٹورا بھر جاتا ہے۔ پھر شیر جو ہے اپنے دانتوں سے پکڑ کر کے بابا بلند شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں پیش کرتا ہے، کہتا ہے لیجئے اور اپنے دوست مہمان بابا گرو نانک صاحب جو تشریف لائے ہیں ان کو دیجئے۔ محترم سامعین، بابا بلند شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے وہ دودھ کا پیالہ لیا، بابا بڈھن علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے وہ دودھ کا پیالہ شیر سے لیا اور اس کو جو ہے اپنے دوست حضرت بابا گرو نانک صاحب کو پیش کر دیا۔ جب انہوں نے لیا، انہوں نے لے کر کے اور کہا کہ یہ ہماری امانت ہے، آپ لے لیجئے، رکھ لیجئے، ہم پھر بعد میں آ کر کے لیں گے۔ محترم سامعین، یہ واقعہ لکھا بھی ہے اور سب لوگوں نے پڑھا بھی ہے، کتابوں میں بھی ہے، اس لیے میں بھی اس کا ذکر کرنا چاہتے ہیں کہ بابا بڈھن علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے وہ پیالہ لے لیا، رکھ لیا، جہاں دھونا جلتا ہوا رکھ دیا اور بابا بڈھن علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے وہ رکھا اور چھٹے گرو حضرت بابا بڈھن علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں جب چھٹے گرو ہر گوبند جی صاحب تشریف لائے، 150 سال کے بعد آئے، جو 150 سال آنے کے بعد بابا بلند شاہ رحمۃ اللہ علیہ سے کہتے ہیں کہ اے ہمارے دوست، ہماری کوئی امانتیں آپ کے پاس ہیں وہ دے دیجئے۔ بابا بلند شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ضرور ہم آپ کو امانت دیں گے، لیکن آپ اسی شکل و صورت میں ہمارے پاس آئیں گے جس میں ہمارا آپ کا معاہدہ ہوا تھا، کیونکہ بابا گرو نانک صاحب کا انتقال ہو چکا تھا، 150 سال گزر چکے تھے۔ بابا ہر گوبند جی صاحب جو ہے جب ان کے پاس آئے تو بابا بلند شاہ رحمۃ اللہ نے جب فرمایا کہ آپ اسی شکل و صورت میں آئیے، تو بابا ہر گوبند جی صاحب نے بابا گرو نانک صاحب کی شکل اختیار کی، ان کی شکل و صورت میں آئے تو بابا بلند شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے دودھ کا پیالہ دیا، انہوں نے پیا اور دوستی برقرار رہی۔ اس لیے یہاں ہر مذاہب کے لوگ آتے ہیں، ہمارے تمام مذاہب سے لوگوں سے پرخلوص التماس سے خصوصی التجا ہے کہ آپ حضرات اپنے لیے دربار میں آئیں، دعا کریں اور اپنے بھائیوں کے لیے دعا کریں اور ریاست جموں کشمیر میں امن سلامتی کے لیے دعا کریں اور اپنے ملک کے لیے دعا کریں کہ پورے ملک میں امن سلامتی کا ماحول پیدا ہو جائے اور تمام انسانیت جو ہے گلدستہ بن کر رہے۔